से लगी को मजा आ गया। सुभान अल्लाह। बोले जिब्रील
نگاہیں لطف و کرم ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی سے ابھی تک ہمارا علی ایکو ساؤنڈ کے نام سے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ایک بار ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا.